تھے وہ اللہ کا حبیب اللہ اللہ فرشتوں نے پر بچھا دیا تھا آج اللہ کا محبوب دولہ بن کے جا رہا تھا سبحان حوروں نے نگاہیں بچھا دی تھی سبحان اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہمارے دل بچھے ہوئے سبحان سبحان اللہ آج اللہ کا محبوب جا رہا شب معراج سبحان وہ سروری کشوری رسالت جو عرش پری